Why should I obey my father? किया क्या है मेरे बाप ने? कुछ भी नहीं किया. माँ ने क्या किया है मेरे लिए? कुछ भी नहीं किया. ये सवाल पूछना कि मैं अल्लाह की इबादत क्यों करूं, मैं अल्लाह के पास क्यों जाऊं, ये सवाल इटसेल्फ एक बहुत ही गमज़दा सवाल है. और अनफॉर्चुनेटली बहुत सौ की ये सोच बन गई है कि मैं क्यों करूं अल्लाह ताला के लिए. तो किसी के लिए तो करना है, इज़्ज़त इसी में है कि अल्लाह के लिए कर लें. दूसरों के लिए करेंगे तो जलालत आपका जो है मुकद्दर बन जाएगी, वो हम सब ने देखा. बहरहाल इसका ये मतलब नहीं दूसरों के साथ अच्छाई नहीं करनी चाहिए. बहुत अच्छे अच्छे दोस्त होते हैं, उनसे उम्मीद भी लगानी चाहिए, उनके पास भी बैठना चाहिए. ये एक मैं अलग पर्सपेक्टिव बता रहा हूँ जो कि आप समझ गए होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ. कि अल्लाह को इग्नोर करके नहीं, अल्लाह को डिसप्लीज़ करके नहीं, फिर कामयाबी नहीं है. हम अल्लाह को डिसप्लीज़ करके दूसरों को प्लीज़ करते हैं. हमें पता है चीज़ गलत है, हमें पता है हमारे दोस्त गलत राह की तरफ जा रहे हैं, गलत चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन हम इग्नोर करते हैं, हम उन्हें ज्वाइन करते हैं, अल्लाह के अहकामात को हम साइड लाइन करते हैं. तो फिर क्या है कि तुम्हारे अफेयर्स को अल्लाह फैला देगा. फिर तुम बरकत ढूंढते फिरोगे, फिर तुम टाइम ढूंढते फिरोगे, टाइम तुम्हें कोई नहीं मिलने वाला. ये भी अल्लाह की रहमत है. ये मत समझें कि अल्लाह ताला को कोई खुशी होती है हमें पनिश करके, हमारे अफेयर्स को फैला के. ये हमें वापस लाने का तरीका है. जैसे पेरेंट्स कभी कभी रीइंफोर्समेंट करते हैं, पनिशमेंट देते हैं बच्चे को, उस्ताद बहुत से तरीके यूज़ करता है बच्चे को वापस लाने के लिए. ये भी अल्लाह की रहमत है. ये तो पर्सपेक्टिव की बात है ना. कुछ लोग इसको समझते हैं कि अल्लाह ताला पता नहीं क्यों इतने गुस्से वाले. इट्स ऑल अबाउट पर्सपेक्टिव. तो अल्लाह के कुछ एट्रीब्यूट्स पे हम बात करते हैं इंशाल्लाह. अल्लाह इज़ अल हकीम. अल्लाह के नामों के बारे में स्टडी करना, उन नामों के सीक्रेट्स को जानना, उनकी रूह को पहचानना, ये मैं समझता हूँ कि मैंडेटरी है आप सब के लिए. 99 नेम्स खोल कर कभी उन्हें पढ़ें, उनको समझने की कोशिश करें कि इस नाम का मतलब क्या है, इसका इम्पैक्ट क्या होगा. हर नाम का आपकी लाइफ पे कोई ना कोई इम्पैक्ट है. अल हकीम का इम्पैक्ट क्या है हमारी लाइफ पे? अल हकीम मीन्स दी मोस्ट वाइज, फुल ऑफ विजडम. अब हमें सूरह कहफ में एक वाक़या मिलता है कि खिज़र अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम जब सफ़र पर गामज़न थे तो मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा खिज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती में शगाफ डाल दिया जिस कश्ती में वो सफ़र कर रहे थे, यानी एक होल क्रिएट किया और कश्ती डूब गई, सिंक कर गई. तो मूसा अलैहिस्सलाम चूँकि प्रॉफिट थे, नबी थे, उन्हें गुस्सा चढ़ा. उन्होंने कहा ये आपने क्या किया, ये गरीब आदमी की कश्ती थी, आपने जो है वेस्ट कर दी. तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने बाद में जो जवाब दिया 3 चीज़ों के बाद, वो ये था कि देखो आगे एक जालिम हुक्मरान था, बादशाह था, उसने कश्ती हथिया लेनी थी, मैंने सिंक कर दी, कुछ देर बाद ये ऊपर आ जानी थी और उस बंदे को मिल जानी थी. लेकिन तुम जिस माइंडसेट के साथ देख रहे हो, तुम्हें अपेरेंट नज़र आ रहा है. वो अपेरेंट क्या है कि मैंने कश्ती का नुकसान कर दिया. अब इसी तरह हमारी लाइफ्स में कई जगह हमें ठोकरें लगेंगी, हमें दाग लगेंगे, ठीक है, हमें हमारी ज़िंदगी में शगाफ डलेगा, कोई ठोकर लग के कोई बहुत बड़ा हादसा हो जाएगा और फिर लोग पूछते हैं ना वाई मी, मेरे साथ क्यों, मेरे साथ क्यों. कुछ तो हमारी गलतियाँ होती हैं, बल्कि मेजॉरिटी हमारी गलतियाँ होती हैं. सूरह यूनुस में है चैप्टर 10 वर्स 44, अल्लाह कहते हैं अल्लाह इंसान पे जुल्म नहीं करता, इंसान खुद जुल्म करता है अपने आप पे, डिसीजंस गलत लेके. उसे पता है सही क्या गलत क्या. अगर उसने कुरान नहीं पढ़ा तो एटलीस्ट उसकी फितरत उसे बताती है, सिक्स सेंस बताती है चीज़ गलत है. तो कुरान पढ़ लिया, ये तो एक एडिशनल बेनिफिट है. तो बहरहाल कभी कभी ऐसी ठोकरें लगती हैं, इंसान का कोई कसूर नहीं होता, तो अल्लाह की हिकमत है इसमें. अल्लाह एक ठोकर दिलवा के कोई बहुत बड़ी ठोकर से बचाता है इंसान को. एक वीडियो भी है इस पर, मैं वीडियो अक्सर दिखाया करता हूँ कि एक छोटी सी बच्ची एक स्ट्रीट में जा रही है और आगे एक शार्प सा टर्न है, वहाँ से एक गाड़ी आने वाली है. उस बच्ची को नहीं पता आगे से गाड़ी आने वाली है. ये रियल वीडियो है यूट्यूब पे. आई विश आई कुड शो इट, अभी मेरे पास है नहीं. तो सीसीटीवी कैमरास लगे हैं स्ट्रीट में. वो बच्ची पता नहीं किसकी है, बहरहाल गुमा के वहाँ पर सड़क पे चल रही होती है. गाड़ी जब आने लगती है एकदम बच्ची को ठोकर लगती है, बच्ची गिर जाती है, गाड़ी उसके ऊपर से गुजर जाती है, बच्ची खड़ी हो जाती है. इसमें क्या हिकमत है कि अगर उसको ठोकर ना लगती गाड़ी ने उसे हिट करना था, उसके माँ बाप ने परेशान होना था, माँ बाप ने रोना था कि बच्ची हमारी मारी गई. ये छोटी सी एग्जाम्पल ही काफ़ी है हमारे लिए अगर कोई समझना चाहता है. बात असल में पॉजिटिव माइंडसेट की, चीज़ों की इंटरप्रिटेशन की, पर्सपेक्टिव की. इट्स ऑल अबाउट पर्सपेक्टिव. जिसने समझना है वो समझ जाएगा कि हमें भी ठोकर लगती है ताकि हम एक बहुत बड़े मसले से बच सकें.
اور یہ چیزیں ہمارے سامنے قیامت والے دن کھلیں گی اور ہم سجدے میں گر جائیں گے کہ واقعی اللہ آپ نے مجھے کتنے بڑے حادثے سے بچا لیا۔ بہت سے لوگ ایک جگہ ظاہر چاہتے ہیں میری شادی ہو جائے اور وہاں پر نہیں ہو پاتی، کبھی کبھی منگنیاں ٹوٹ جاتی ہیں، لوگ ڈپریس ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہوا، کبھی کبھی نکاح ٹوٹ جاتے ہیں۔ آپ کو کیا پتا وہ چیز آپ کے لیے اچھی تھی کہ بری تھی؟ یہ تو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا نا۔ کل کو ہم اللہ کا شکریہ ادا کریں گے کہ میں غلط سائٹ پہ جا رہا تھا، اللہ نے مجھے بچا لیا۔ اور سوال کچھ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ نہیں سفرنگ کرا کے کیوں بچایا؟ کیونکہ سفرنگ نیسیسٹی ہے لائف میں۔ اگر ہم پین سے نہیں گزریں گے ہم پین کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے۔ اگر عمران خان صاحب کی والدہ کو کینسر نہ ہوتا تو شوکت خانم کبھی نہ بنتا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اگر پین سے ہی نہیں گزرا کوئی تو وہ کیوں کسی کی مدد کرے گا؟ تو سم سارٹ آف سفرنگ از نیسیسری، بٹ انسان بہت زیادہ جب سفر ہوتا ہے وہ اس کا خود کا قصور ہے، اس کے مائنڈ سیٹ کا قصور ہے۔ نیکسٹ ایٹریبیوٹ از الحفیظ، دی گارڈین۔ اللہ تعالیٰ ہماری کیسے حفاظت کرتا ہے، کس کس طرح حفاظت کرتا ہے، اگر وہ ہمارے سامنے حقیقت کھل جائے تو یہی حقیقت کافی ہوگی۔ میں تو کہتا ہوں 5 نمازیں فرض ہیں، اصل میں 50 نمازیں فرض ہونی تھی۔ زندگی کا مقصد ہی عبادت ہے۔ بہرحال کس طرح حفاظت کر رہا ہے ہمیں اللہ نے، کیا کیا پروٹیکشن دی ہوئی ہے، ہماری آئی لیشز کس طرح ڈیزائنڈ ہیں، ڈسٹ کو کس طرح ریزسٹ کرتی ہیں، نوسٹرلز جو ہیں ان کا کیا کام ہے، ہمیں چھینک کیوں آتی ہے۔ اگر آپ صرف اس سائنس میں کبھی پڑھ لیں کہ ہمیں چھینک کیوں آتی ہے، وائی ڈو وی سنیز، تو آپ اللہ کا اتنا شکر ادا کریں گے۔ یہ میکینزم ہے باڈی کا۔ پھر ہمارا امیون سسٹم کس طرح سے ورک کر رہا ہے، اوکے، یہ اللہ تعالیٰ نے بنایا، اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ پہچانو اللہ تعالیٰ کو، یہ اللہ کی کریشن ہے، اللہ تعالیٰ کی دین ہے، تو اللہ آپ کی حفاظت کر رہا ہے۔ اور پھر یہ آیا سورہ الانعام کی ورس 59 کہ not a leaf falls but he knows it، پتا بھی نہیں گرتا لیکن اللہ کو پتا ہے۔ تو جب پتا گرنے کا اللہ کو پتا ہے تو انسان کے گرنے کا اللہ کو نہیں پتا ہوگا، جو کہ اللہ کی بیسٹ کریشن ہے۔ تو انسان گرے گا، ٹھوکر کھائے گا، دکھ میں جائے گا، اللہ کو پتا ہے۔ بس ایک بار بلا لو اللہ کو، اس آہ میں اللہ تعالیٰ کو پکار لو کہ اے اللہ بس ہو گئی ہے، یا اللہ مدد کر دیں، یا اللہ اس چیز سے جان چھڑوا دیں، یا اللہ میں حرام سے بچنا چاہتا ہوں مجھے بچا لیں، یا اللہ میں تنگ آ گیا ہوں اس زندگی سے، اس لائف سٹائل سے مجھے نکال لیں۔ دیٹس اٹ۔ یہ کہنے کی دیر ہے اور اللہ 10 سٹیپس لیں گے۔ آپ نے ایک سٹیپ لیا، آپ نے ایک بات کی، اللہ تعالیٰ 10 سٹیپس لیں گے۔ اوکے، تو پازیٹیو رہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں کبھی یہ نہ سوچیں وہ آپ کی نہیں سنیں گے۔ اینڈ دین سورہ طور ورس نمبر 48، so endure patiently under the judgment of your Lord, for verily you are under our eyes۔ پیشنٹ رہو، صبر سے اللہ تعالیٰ کے ججمنٹ کا انتظار کرو، کیونکہ تم اللہ تعالیٰ کی آئیز کے انڈر ہو، تمہیں اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ از واچنگ یو۔ اینڈ گلوریفائی دا پریزز آف یور لارڈ وین یو گیٹ اپ فرام سلیپ، اور اللہ کی حمد بیان کرو، یہ تمہارے فائدے میں ہے، تمہارے نفس کے لیے فائدہ مند ہے۔ دیکھیں مشکلیں تو آنی ہیں، اگر کوئی اس چیز کا انکار کر دے وہ لائف کی نیچر کا انکار کر دے گا کہ پرابلمز نہیں آنی۔ ہیپی گو لکی از نتھنگ، دس از ناٹ اے ٹرو تھنگ کہ بس ہر وقت ہیپینس ہے۔ مشکلیں آنی ہیں، ان مشکلوں کے لیے تمہیں اسٹرینتھ چاہیے۔ وہ اسٹرینتھ تمہیں جس طرح نماز سے ملے گی، دعا سے ملے گی، کسی اور چیز سے نہیں ملے گی۔ تھیراپی سے تھوڑی بہت ملے گی، سائیکولوجیکل تھیراپی سے ہو سکتا ہے کسی کی بات سن کے مل جائے، لیکن جو اسٹرینتھ نماز دیتی ہے، دعا دیتی ہے، اس کا مقابلہ ہی کوئی نہیں۔ یہ تو آپ سب نے فیل کیا ہوگا اپنی لائف میں۔ تو اس لیے یو آر انڈر آر آئیز اینڈ گلوریفائی دا پریزز آف یور لارڈ وین یو گیٹ اپ فرام سلیپ، یعنی نماز ادا کرو، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو۔ اب دیکھیے حفاظت کی بات ہے، کون ہے جو رسک میں ڈالتا ہے اپنے آپ کو اللہ کی حفاظت سے؟ الحفیظ، اللہ حفاظت کرتا ہے۔ اب ہم اپنے آپ کو رسک میں ڈالتے ہیں کیسے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے whoever prays fajr is under the protection of Allah, so do not fall short with regard to the rights of Allah۔ اللہ کے رائٹس ہیں، نماز اللہ کا رائٹ ہے۔ we are bound by rights in this world۔ کوئی بندہ مجھے یہ ثابت کر دے میرے کوئی رائٹس نہیں ہے، میری کوئی رسپانسبلٹیز نہیں ہے، میں دنیا میں صرف انجوائے کرنے آیا ہوں، نہ پیرنٹس کے کوئی رائٹس ہیں، نہ ماں باپ، نہ فیملی کے کوئی رائٹس ہیں، نہ ہسبینڈ کے رائٹس ہیں، نہ وائف کے رائٹس ہیں، میں غیر ذمہ دار ہوں، میں نے بس انجوائے کرنا ہے بیٹھ کے۔ دنیا میں جب ہم باؤنڈ ہیں سرٹن رائٹس کے ساتھ تو اللہ کے بھی کچھ رائٹس ہیں،
اور وہ رائٹ یہ نماز ادا کرو. تو جو کوئی فجر نہیں پڑھتا تو پھر سوچ لیں اس کا کاؤنٹر ویو یہ ہے. اگر بات یہ کہ اللہ کی پروٹیکشن میں آ جاتا ہے, جو نہیں پڑھتا پھر وہ رسک کرتا ہے اس پروٹیکشن کو. اوکے, تو فجر جو ہے وہ ہمیں پروٹیکشن میں ڈالتی ہے اللہ تعالیٰ کی. پھر اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے المؤمن. المؤمن کا مطلب ہے دی گرانٹر آف سیکورٹی, سیکیور کرنے والی ذات. اور جب ہم سیکیور کرنے والی ذات سے انسیکیور ہو جائیں تو پھر اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہے. جب بچے کو مار پڑے یا جب بچے کو ٹھوکر لگے تو وہ ماں کے پہلو میں جا کے آپ نے دیکھا ہوگا سیکیورٹی لیتا ہے, ماں کے دامن میں جا کر وہ حفاظت لیتا ہے, اسے سیکیورٹی فیل ہوتی ہے ماں کو گلے لگا کے. پیرنٹس کتنی بڑی نعمتیں ہیں کہ نہیں ہیں. ہمیں جس طرح پیرنٹس سمجھ سکتے ہیں دنیا میں اور کوئی نہیں سمجھ سکتا. جیسے آج سے کچھ سال پہلے ایک بھائی تھا, اس سے بات ہو رہی تھی تو اس نے کہا کہ علی بھائی میرے یہ مسئلے ہیں لیکن آپ, مجھے ڈر ہے آپ جج کریں گے مجھے. میں نے کہا نہیں, آپ کھل کے بیان کریں, کھل کے بتائیں. بہرحال وہ بتاتا گیا, ہم سنتے گئے, میں سنتا گیا. تو بعد میں نے اسے کچھ کام ڈاؤن کیا, کچھ ایڈوائس کی, تو وہ اتنا حیران ہوا, کہتا آپ نے مجھے جج ہی نہیں کیا. تو میں نے کہا سوچو, میں مخلوق ہوں, اگر میں نے جج نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ انفائنائٹ ٹائمز, یعنی تم اللہ سے ڈرتے ہو, اللہ سے بات شیئر کرتے ہوئے ڈرتے ہو. انسان تمہیں جج نہیں کر رہا, اگر تمہارا دوست اچھا ہے وہ تمہیں جج نہیں کر رہا, تو اس دوست کا خالق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. تو المؤمن, سیکیورٹی کہاں سے لینی ہے؟ اللہ سے لینی. کس کے دامن میں جا کے آپ نے چھپنا ہے؟ اللہ کے دامن میں جا کے چھپنا ہے. اللہ کی حفاظت سب سے بڑی حفاظت ہے. اور پھر اللہ کا یہ ایٹریبیوٹ الوکیل. الوکیل کا مطلب وکالت کرنے والا نہیں ہے, الوکیل کا مطلب ہے ڈسپوزر آف افیئرز, افیئرز کو ڈسپوز کرنے والا. ہر چیز اس کی اجازت سے ہوتی ہے, خاص حکمت کے مطابق. اس کے پیچھے انفائنائٹ وزڈم ہے جو ہیومن بینگز انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. ڈسپوزر آف افیئرز. جس بندے کا اللہ پہ یہ بلیف آ جائے کہ سارے کے سارے افیئرز اس کے کنٹرول میں ہیں, میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا, اگر اللہ اجازت دیں گے تو شاید کوئی تکلیف آ جائے, نہیں دیں گے تو پوری فوج میرے خلاف لڑنے آ جائے, میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. خالد بن ولید کی مثال آپ کے سامنے ہے. صحابہ کہتے ہیں کہ وہ صف اول میں ہوتے تھے, اپنا گھوڑا دوڑا رہے ہوتے تھے, اور وہ شخص شہید نہیں ہوا. لوگ جو ہے وہ جہاد پر دیکھیں نا, اس دور میں ڈرتے تھے جانے سے کہ نہیں ہم تو شہید ہو جائیں گے, ہم تو مر جائیں گے, ہمیں کوئی تیر لگ گیا, کوئی تلوار سے زخم لگ گیا, ہم تو مر جائیں گے. خالد بن ولید فوت ہوئے. خالد بن ولید کہتے ہیں کہ میرے جسم میں ایک بھی جگہ نہیں جہاں سوارڈ کا نشان, زخم کا نشان نہیں ہے, لیکن دیکھو میں عام آدمی کی طرح مر رہا ہوں. Before his death, on his deathbed, he said کہ بتا دو سارے cowards کو, tell all the cowards of this world کہ اگر موت میدان جنگ میں ہوتی سب سے پہلے میں مرتا. یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ پر بلیف کہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بیوقوفوں کی طرح اپنے آپ کو بالکل ہی مروا دیں. تیاری کر کے جائیں. خالد بن ولید تیاری کر کے جاتے تھے, یہ نہیں تھا کہ وہ بغیر تیاری کے, بغیر تلوار کے کود پڑتے تھے میدان میں. لیکن عقیدہ یہ تھا کہ کوئی مجھے کہہ نہیں سکتا جب تک اللہ کی ذات جو ہے وہ اجازت نہیں دے گی. پھر یوسف علیہ السلام کا واقعہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح انہوں نے اللہ کے اس ایٹریبیوٹس پہ یقین رکھا کہ الوکیل اللہ ہے. انہوں نے کہا کہ چلو تھوڑا بہت غم میں بیئر کر لیتا ہوں. اور ان کی مثال یوتھ کے لیے کیا ہی مثال ہے. He chose going to jail rather than committing the sin. He had the choice کہ جب انہیں sin کی آفر ہوئی, he could have committed sin. بٹ انہی کے الفاظ قرآن میں ہے کہ یا ربی جیل میرے لیے بہتر ہے, اس سے بہتر کہ میں آپ کی ڈس اوبیڈینس کروں. اور اللہ تعالیٰ نے پھر عزت کیا دی کہ he became the king of the Egypt, پہلے منسٹر آف فائنانس اور پھر الٹیمیٹلی کنگ آف دی ایجپٹ. تو یہ مثالیں کہانیاں نہیں ہیں, یہ مثالیں ریئل لائف جو ہے ہمارے لیے ایگزامپلز ہیں جو ہمارے ڈیلی زندگی کے میٹرز میں اپلائی ہوتی ہیں, لوگوں سے ڈیل کرتے ہوئے اپلائی ہوتی ہیں, رشتہ داروں سے ڈیل کرتے ہوئے اپلائی ہوتی ہیں, ورک پلیس پہ اپلائی ہوتی ہیں. ورک پلیس پہ کتنی ہراسمنٹ ہوتی ہے, ورک پلیس پہ جو ہے وہ کتنا بلی کیا جاتا ہے, ورک پلیس پہ کتنی سازشیں ہوتی ہیں, پالیٹکس ہوتی ہیں. لیکن اگر آپ محنتی ہیں, آپ کمپیٹنٹ ہیں اور آپ اللہ سے ڈرنے والے ہیں, کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اللہ آپ کو عزت ہی دے گا, آپ اوپر ہی اوپر جائیں گے. تو کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. لیکن ظاہر ہے کہ ایک بار بندہ ہراس ہو, بلی ہو, تو اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ایکشن ہی نہ لو.
تو دیٹ از الوکیل فار یو کہ ہی از دی ڈسپوزر آف افیئرز، ہر چیز اس کی اجازت سے ہوتی ہے. الودود، الودود کا مطلب صرف دی لونگ نہیں ہے، الودود کا مطلب ہے وہ ذات جو انکنڈیشنل لو کرتی ہے. ہم دنیا میں کنڈیشنلی چلتے ہیں ہر ایک کے ساتھ، یہ بات آپ مانیں یا نہ مانیں کہ کوئی نہ کوئی یوز ایسوسیٹ ہوتا ہے کسی سے دل لگانے کا یا کسی سے دوستی کرنے کا. اگر کوئی یوز نہیں تو یہ یوز ہے کہ مجھے اس کی کمپنی چاہیے، مجھے اس کی ضرورت ہے، یہ بھی ایک یوز ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہستی ہے جو انسان سے انکنڈیشنل محبت کرتی ہے، یعنی تم ڈس اوبے کرو گے تب بھی محبت ہے اور تم اوبے کرو گے تب بھی محبت ہے، نان مسلم سے بھی محبت ہے. اسی لیے تو میسج بھیجا، ورنہ تو کوئی غیر ذمہ دار ٹیچر ہوتا اور کہتا بھاڑ میں جائیں نالائق اسٹوڈنٹ، میرا ان سے کیا لینا دینا. کچھ ٹیچرز ایسے ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں بیک بینچر ٹھیک ہے فیل ہوتے ہیں تو ہوئیں، مجھے کیا. تو دس از ہاؤ لائف از ڈیزائنڈ کہ اللہ نے انبیاء کو بھیجا، ہمیں سمجھ دی کہ یہ بھی میرے بندے ہیں، ان کو جا کر بتاؤ کہ ٹروتھ کیا ہے، حق کیا ہے، سچ کیا ہے. تو یہ ہے اللہ کا انکنڈیشنل لو. اللہ نان مسلم کو بھی رزق دیتا ہے اور دبا کے دیتا ہے اگر وہ محنت کرے. ایسی ہستی کے لیے ٹائم نہ نکالنا، یہ پھر انسان کا بہت بڑا لاس ہے. اینڈ دین دس ایٹریبیوٹ، یہ ایک آیت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. Verily it is Allah who causes the seed rain and the fruit stone to split and sprout. He brings forth the living from the dead, and it is He who brings forth the dead from the living. کون ہے جو بیج میں سے، ننے سے بیج میں سے پودے کو پھاڑتا ہے اور نکالتا ہے؟ سخت ترین زمین میں سے، کبھی آپ نے سوچا مٹی سخت ہوتی ہے، اس میں سے کیسے بیج فورس کر کے نکل آتا ہے؟ اللہ کہتے ہیں کون ہے؟ میں ہوں. تو جب اللہ سخت زمین میں سے نرم سے پودے کو نکال سکتا ہے تو سخت حالات میں آپ کو بھی مقابلہ کروا سکتا ہے. کتنی موٹیویشن ہے. لوگ گھٹنے ٹیک دیتے ہیں کہ نہیں نہیں مجھ پہ مصیبت کیوں آئی، میرے پہ کیوں مسئلہ کیوں آیا. کیا پتہ اللہ نے آپ سے کوئی کام لینا، کیا پتہ اللہ آپ کو ایز اے سولجر اینڈ اے کمانڈر تیار کر رہا ہے سوسائٹی کے لیے. نبی سے زیادہ مشکلیں کس پر آئیں؟ ایک مشکل ختم ہوئی، دوسری، دوسری ختم ہوئی، تیسری، تیسری کے بعد ملٹیپل، چوتھی، پانچویں، چھٹی. امیجن کر سکتے ہیں آپ کہ جس ٹائم میکسیمم سپورٹ چاہیے ابو طالب کی، اس ٹائم ان کی جو ہے وہ فوت ہو جاتی. جس ٹائم میکسیمم سپورٹ چاہیے اپنی وائف کی، اس ٹائم وائف فوت ہو جاتی. تو کیا سکھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے تھرو ہمیں کہ صرف اللہ پہ ڈیپینڈ کرو. اللہ کی ذات رہے گی، کانسٹنٹ ہے. باقی ماں باپ ہیں وہ انہوں نے بھی چلے جانا ہے ایک دن، ہر کسی نے چلے جانا ہے ایک دن. لیکن اللہ کے ساتھ معاملہ ٹھیک ہے تو پھر اللہ ماں باپ کے ساتھ بھی ملائے گا ایک دن، اور اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اچھی زندگی دے گا. تو یہ مثالیں ہمارے لیے کہ ڈرو نہیں. ہم جب پودے کو نکال دیتے ہیں سخت زمین سے تو ہم تمہیں بھی نکال دیں گے کسی ڈیفیکلٹ سچویشن سے. اور پھر یہ دو ایٹریبیوٹس اللہ کے، العفو اینڈ الحلیم. العفو کا مطلب ہے دی پارڈنر، یعنی who will pardon sins no matter how many or how great they are، اور بار بار معاف کرے گا، ریپیٹیٹیولی معاف کرے گا، لیکن آپ معافی مانگنے والے بنے. اور الحلیم دی forbearing one. الحلیم کا مطلب ہے حلم والا، forbearance والا، جو جلد بازی میں فیصلے نہیں کرتا، جس کے پاس بہت حکمت ہے، جو حلم کے ساتھ فیصلے کرتا ہے. دیٹ از وائی اللہ تعالیٰ پر ڈیپینڈ کرو، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو انسانوں کی بجائے. اینڈ دین المہیمن اور المحیط. المہیمن کا مطلب ہے دا واچر اوور ہز کریچرز. اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو کس طرح واچ کر رہا ہے. who manages the affairs of his creatures, guards them from harm and provides sustenance for all of them. This attribute reminds us that God is forever watching over us and doing what is best for us all. یہ ایک الگ بات ہے کہ ہم خود اپنے لیے کوئی مصیبت لے آتے ہیں، لیکن وہاں سے بھی اللہ نکالتا ہے. یہ میں نے خود اپنی لائف میں وٹنس کیا کہ بار بار انسان اپنے آپ کو پھنسا دیتا ہے ایک سچویشن میں، پھر اللہ کے پاس جا کے روتا ہے کہ اللہ پھنسا بیٹھے ہیں، اب نکال لیں. ساری زندگی کی سٹوری یہی ہے کہ پہلے پھنساتا ہے اور پھر اللہ کے آگے جا کے روتا ہے کہ اب نکالے، اور اللہ نکالتا ہے. اللہ یہ نہیں کہتا کہ دوڑ جا، پہلے میں نے نکالا، اب نکالا، اب تیسری بار پھر آ گئے. کوئی انسان ہوگا وہ کہے گا کہ چلو یہاں سے، 10 بار تمہیں سمجھا دیا، بار بار تم جو ہے وہ وہی مسٹیک کرتے ہو. تو ایسی ہستی کو اگنور کرنا یہ پھر بہت بڑی حماقت ہے. المحیط دی انکمپاسر.
who encompasses all things with his knowledge, power, mercy and dominion. Nothing is concealed from him. कोई चीज़ अल्लाह से कंसील नहीं है, वो एनकम्पास करता है, हर चीज़ का अहाता किए हुए हैं. जैसे कहते हैं ना, वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुस समावाति वल अर्ज़, कि हर चीज़ का अहाता अल्लाह ताला किए हुए है. अल्लाह ताला का इल्म हर चीज़ का अहाता किए हुए है. इसलिए अल्लाह से मदद मांगे, किसी से डील करते हुए अल्लाह से मदद मांगे. सहाबा छोटी छोटी बातों पे अल्लाह से मदद मांगते थे. हम ये समझते हैं अल्लाह से मदद मांगनी जब कोई बहुत बड़ा मसला आ गया, अदरवाइज मदद नहीं मांगनी. तो सहाबा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि जूते का तस्मा भी अल्लाह से मांगो. आप कभी ट्रैफिक में फंसे हैं, छोटी सी चीज़ है, आप अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह ताला निकाल दे. अल्लाह को पसंद आएगी ये बात कि छोटी छोटी चीज़ों पे मुझ पे डिपेंड कर रहा है. आपने कोई मेड रखनी है, किसी के साथ डीलिंग करनी है, अल्लाह से मांगे कि अल्लाह ये अच्छी मुझे सिचुएशन मेरे लिए क्रिएट हो, कोई फ्रॉडिया ना मिले मुझे, कोई ऐसा वैसा बंदा ना मिले जो कल को मुझे नुकसान पहुंचाए. बिकॉज अल्लाह अहाता किए हुए है कि कौन अच्छा है कौन बुरा है, तो अल्लाह से मांगे. सच इज अल्लाह, देन हाउ आर यू डिल्यूडेड अवे फ्रॉम द ट्रूथ. ये है सूरह नाम की वर्स 95. ये है अल्लाह, तो क्यों धोखे में पड़े हुए? सारी बातें तुम्हें पता है, तो क्या अल्लाह को इग्नोर करना चाहिए? क्या अल्लाह मैटर नहीं करता जिंदगी में? क्या अल्लाह के हुदूद मैटर नहीं करते? तो अपने आप को फारिग करें अल्लाह ताला के लिए, उस हदीस पे अमल करें. यही आज का हमारा टास्क है कि हम टाइम निकालें, अपना टाइम टेबल कुछ ऐसा डिज़ाइन करें कि प्रायोरिटी अल्लाह, और जिसकी प्रायोरिटी अल्लाह है वो टाइम निकाल लें. बहुत से लोग बहाना करते हैं कि नहीं मैं इधर था, शॉपिंग कर रहा था, या ट्रैफिक में था, या रास्ते में था. मैंने कई लोग देखे हैं, वो चाहे रास्ते में हो, चाहे गाड़ी चला रहे हो, चाहे शॉपिंग कर रहे हो, वो नमाज पढ़ने चले जाते हैं. वो एम्पोरियम में गए हो, मस्जिद चले जाते हैं. वो रास्ते में कहीं मस्जिद, उनको पता होता है मस्जिद कहाँ है. जिनकी प्रायोरिटी नहीं, उनको पता ही नहीं होगा मस्जिद कहाँ. वो रूट ही ऐसा सेलेक्ट करेंगे कि उन्हें पता है कि यहाँ मस्जिद है, यहाँ मस्जिद है, तो चलो अगर मैं घर नहीं भी पहुँचता तो रास्ते में, मैं मर्दों की बात कर रहा हूँ, मस्जिद में नमाज पढ़ लें. So such is Allah, then how are you deluded away from the truth? और फिर ये लास्ट बात, सूरह अनकबूत चैप्टर 29 वर्स 63. Who is it that sends down water from the clouds, then gives life to the earth with it after its death? Say, all praise is due to Allah. Nay, most of them do not understand. कौन है जो बंजर जमीन को जिंदगी देता है आफ्टर इट्स डेथ? कौन है जो बारिश को बरसाता है और तुम देखते हो कि एक जमीन बंजर थी और बाद में सब्ज हो गई, वहां पर पौधा उगाया, वहां पर ग्रीनरी हो गई? ये सब अल्लाह के करने हैं. इसीलिए ऑल प्रेज इज ड्यू टू अल्लाह. लेकिन बहुत से लोग समझते नहीं है, समझना चाहते ही नहीं है. वो इन्हीं बहसों में पड़े रहते हैं कि पता नहीं अल्लाह है भी कि नहीं है. वो पर्सपेक्टिव ही नहीं है, ऑब्जर्वेशन ही नहीं है, आंखें ही नहीं कभी खोली. वो इसी डिबेट में पड़े रहते हैं कि नहीं साइंस ने ये कहा, साइंस ने वो कहा. वो इसी डिबेट में पड़े रहते हैं कि नहीं मेरी जिंदगी में तो ये हो गया, वो हो गया. इससे ज्यादा उनकी सोच आगे जाती नहीं. बड़े पर्सपेक्टिव को कभी समझते ही नहीं है कि पेन क्यों नेसेसरी है, जिंदगी में मुश्किलात क्यों आती हैं, अल्लाह ताला ने क्यों ये चीजें अलाउ की हुई हैं. ये चीजें इल्म से क्लियर होती हैं, लेकिन इल्म हमने हासिल नहीं करना, कुरान हमने नहीं पढ़ना, और बैठ के हमने जो है यही सोचते रहना है कि बस जिंदगी ऐसे क्यों जा रही. तो इसलिए मैं आप सबको चाहता हूं कि हम सब अपने आप को अनप्लग करें, हम इन चीज़ों से निकलें, इन डिवाइसेस से निकलें, थोड़ा टाइम निकालें, फारिग करें अपने आप को, आहिस्ता आहिस्ता फरागत लें अल्लाह ताला के लिए. मस्जिद जाया करें, वहाँ बैठा करें, अल्लाह ताला हमारे काम निपटा देगा. घरेलू मामला है, घरेलू परेशानी है, मियाँ बीवी का झगड़ा है. इमाम शाफी कहा करते थे ना कि जब मेरी वाइफ से कोई तकरार होती है तो मैं समझ जाता हूँ मेरे तकवे में कमी आई, मैं समझ जाता हूँ अल्लाह से मेरा ताल्लुक ख़राब हो रहा है. ओके, ये रिमाइंडर्स होते हैं कि उस सोर्स की तरफ जाओ ताकि तुम्हारी ज़िंदगी सेट हो. अल्लाह ताला सेट करने वाली ज़ात है, और ये कोई इसलिए नहीं कि अल्लाह ईगोइस्टिक है. अल्लाह ताला अगर चाहते ना आपको ये पनिशमेंट्स देते, ना आपकी लाइफ में मुश्किलात आती. कुछ लोग समझते हैं कि क्या ये ईगो है कि क्यों अल्लाह ताला ऐसे क्यों करते हैं. इट इज़ जस्ट लाइक क्वेश्चनिंग कि ये टीचर ऐसे क्यों करता है, ये माँ बाप मेरे हर वक्त मेरे पीछे पड़े रहते हैं, मेरी डिवाइसेस ले लेते हैं, और माँ बाप जो है मेरे पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं. क्यों?
साफ ज़ाहिर है क्यों, आपकी बेहतरी के लिए से। इसलिए मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें अपने साथ वफादार बना दे और हम फरागत निकालें अल्लाह ताला के लिए। और यही वो हस्ती है जो सबसे ज़्यादा ज़िंदगी में मैटर करती है। ऑल थिंग्स स्टार्ट फ्रॉम हेयर। अगर अल्लाह को तरजीह देंगे सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। बाकी सेकेंडरी चीज़ें हैं तो उनको भी हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, जो चीज़ें ज़िंदगी में मैटर करती हैं। बट स्टार्ट फ्रॉम हेयर। आपका एक टास्क है, आप अल्लाह के नामों को सर्च करें, अल्लाह के नामों को पढ़ें, कुछ नाम बाकायदा पेस्ट करके अपने रूम में लगाएं ताकि आपको याद दहानी कराते रहें कि ये अल्लाह है। और कुरान मजीद का भी मुतालिया करें। और सबसे बड़ी बात, फरागत निकालें, अपना स्क्रीन टाइम कम करें, अपनी प्रायोरिटी अल्लाह को रखें, बाकी चीज़ों को सेकेंडरी रखें। चाहे आपको नुकसान भी बियर करना पड़े, चाहे लोग आपको छोड़ दें, आपकी कंपनी आपको जिच करे, आपकी कंपनी आपको टॉन्ट करे कि ये देखो मौलवी हो गया, ये देखो बहुत बड़ी मौलवन हो गई, नमाज़ें पढ़ने लग गया है, नमाज़ें पढ़ती है वगैरह वगैरह, या आपको आपका पास याद दिलाए कि पहले तो तुम ऐसे करते थे अब अचानक ऐसे हो गए हो, तो अल्लाह सब कुछ ठीक कर देगा। ये हमने अपनी लाइफ में विटनेस किया है। जब दीन की तरफ आए